یہ کتاب تو آئیے ہدایت کے لیے سراپا ہدایت بن کے لا رہی اس میں کوئی شک نہیں ہے یعنی شروع میں جب قرآن کا مطالعہ کریں گے تو شروع میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہہ دی آپ کوئی بھی کتاب پڑھ دنیا کی کوئی بھی کتاب اٹھا کے پڑھ لیں کسی کتاب کے شروع میں یہ نہیں آتا کہ اس میں کوئی شک نہیں بلکہ ہر مصنف تقریبا یہی لکھ رہا ہوتا ہے کہ اس کتاب میں کوئی نہ کوئی غلطی ہو سکتی ہے اگر آپ کی نظر میں وہ غلطی گزرے تو انہوں نے اپنا پھر کانٹیکٹ نمبر دیا ہوتا ہے آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ اس غلطی کا اگلے ایڈیشن میں سلیوشن نکالا جا سکے لیکن قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا لا رہی شروع میں ذالک الکتاب لا رہی کہ یہ کتاب اس میں کوئی شک نہیں قدل للمتقین اور یہ متقین کے لیے دائم ہے تو یہ بات اور آج دیکھ لیں چودہ سو چالیس سنتالیس سال کے بعد بھی اب تک اس کتاب پر ریسرچ ہو رہی ہے کوئی تضاد نہیں کوئی عربی میں اس میں ایسی گلتی نہیں نکلی صرف و نحب کی کیوں کیونکہ بیان کر سکے کہ ہاں مذکر کی جگہ مونس آنا چاہیے تھا مونس کی جگہ مذکر آنا چاہیے تھا یہاں پر یہ نکرہ یا معرفہ آنا چاہیے تھا اس کتاب پر تحقیق ہوتی ہے دیکھ لیں کہ جو شخص بھی کتاب لکھتا ہے شیکسپیئر اٹھا کے دیکھ لیں ان کی کتابوں میں سو سال ڈیڑھ سال کے بعد غلطیاں نکلنا شروع ہوئی ہر کتاب میں کوئی نہ کوئی غلطی سو سال کے بعد ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے اس میں نیا ایڈیشن بلکہ ایک شخص اپنی زندگی میں کتاب لکھتا ہے اس کی زندگی میں دس سال بعد اس کتاب میں غلطی نکل آتی ہے وہ پھر نئے ایڈیشن اس کو بدل دیتے ہیں لیکن قرآن مجید تو چودہ چودہ سو چھیالیس سینتالیس سال سے اس میں کوئی غلطی بلکہ آج بھی جو قرآن کے پرانے قرآن پڑھے ہیں جو ہے عمر کے دور میں شاید لکھے گئے تھے یعنی پچاس ہجری تک جو لکھے گئے تھے آج بھی وہ دنیا موجود ہیں اور ان کے ساتھ آپ ملا کے دیکھ لیں آج کی قرآن کی عربی کو تو کوئی پر فرق نہیں ہے پچھلی دفعہ میں نے آپ کو دکھایا بھی تھا شاید کہ قرآن کی وہ عربی کس طرح کے بغیر زبر کے زیر کے بغیر نختوں کے جو عربی کا ماہر ہے وہ اسے آسانی سے پڑھ سکتا ہے